बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आज आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम हिज़ फर्स्ट फ़्लाइट इसकी ट्रांसलेशन का थर्ड और फोर्थ और लास्ट पार्ट है। तो आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह ट्रांसलेशन को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं बग़ैर टाइम ज़ाया किए वीडियो की तरफ। बट लेकिन इट ओनली, ये सिर्फ लास्टेड मतलब कि आखिरी क्या था, आ मोमेंट, ये आखिरी लम्हा था। लेकिन ये सिर्फ एक यानी कि आखिरी लम्हा था या कुछ वक्त के लिए रहा या कुछ वक्त जारी रहा। द नेक्स्ट मोमेंट, अगले लम्हे, ही फेल्ट, उसने महसूस किया, हिज विंग्स, अपने परों को, स्प्रेड आउटवर्ड, अपने जो है ना परों को फैलता हुआ, आउटवर्ड, बाहर की तरफ। यानी अगले ही लम्हे उसने अपने परों को बाहर की तरफ फैलते हुए महसूस किया। ठीक है। अगेन द वाइंड, हवा, रश्ड धकेला, अगेंस्ट, खिलाफ, हिज ब्रेस्ट, अपने छाती या सीना, फीदर्स, ठीक है, सीने के परों को, फीदर्स परों को कहते हैं। देन फिर अंडर हिज स्टमक, ठीक है ना, अपना जो है ना मैदा नहीं करेंगे, अपना पेट करेंगे। ठीक है, स्टमक मानी पेट, अपने पेट के नीचे। एंड अगेंस्ट हिज विंग, और अपनी जो अपने परों को उसके मुखालिफ, क्या इसका ये माना बन जाएगा कि हवा उसके सीने के परों, फिर पेट के नीचे और उसके बाजू से टकराई। यानी कि अब वो उड़ने की कोशिश कर रहा है ना, तो ज़ाहिर बात है कुछ वो आगे मतलब परों को हिला रहा है, तो हवा क्या उसको सीने पर लग रही है और उसको जो है ना बाजू से टकरा रही है। ठीक है, तो नेक्स्ट पे चलते हैं। ही कुड फील, सही है ना, कैन की कुड मनी सकने को कहते हैं, कैन की सेकंड फॉर्म होती है, पास्ट फॉर्म है कैन की। अच्छा, फील, वो महसूस कर सका, द टिप्स ऑफ हिज विंग्स, अपने परों की जो है ना अपने परों की आवाज़ को, ठीक है, कटिंग थ्रू द एयर, अपने यानी हवा को काटते हुए, यानी वो महसूस कर सकता था कि उसके बाजों के सिरे हवा को काट रहे हैं। टिप्स हिज विंग, उसके परों की टिप कहते हैं सिरे को, सही है। अच्छा, आगे ही वॉज नॉट फेलिंग हेड लॉन्ग नाउ, अब वो सर के बल नहीं गिर रहा था। हेड लॉन्ग, ठीक है ना, हेड लॉन्ग सर के बल को कहते हैं, यानी कि सर के बल बिल्कुल उल्टा, सही है, नहीं गिर रहा था। फेलिंग गिरने को कहते हैं। नाउ मनी अब, ही वॉज सोरिंग ग्रेजुअली डाउनवर्ड एंड आउटवर्ड, वो धीरे धीरे नीचे और बाहर की तरफ बढ़ रहा था। ही सोरिंग, सोर, अच्छा सोर का मानी होता है, सोर कहते हैं ऊपर उठना या हवा में उड़ना, सही है, सोर हवा में उड़ना या ऊपर उठना, सही है। ग्रेजुअली, आहिस्ता आहिस्ता या धीरे धीरे। डाउनवर्ड नीचे की तरफ, एंड आउटवर्ड ऊपर की तरफ। नेक्स्ट पे चलते हैं। ही वॉज नो लॉन्गर अफ्रेड, उससे अब कोई डर नहीं था, यानी अब वो बिल्कुल डर नहीं रहा था, अब उसे बिल्कुल जो डर उसके अंदर पहले जो था ना, अब वो ख़त्म हो गया। ही जस्ट फेल्ट अ बिट डिजी, लेकिन उसे थोड़ा सा सर चकराता हुआ महसूस हुआ। ठीक है, डिजी कहते हैं सर का चकराना, सही है, थोड़ा चकराना, चक्कर जैसा महसूस करना, उसे बस थोड़ा चक्कर आने लगा। देन फिर ही फ्लैप्ड हिज विंग, अपने परों को फड़फड़ाया, फ्लैप्ड फड़फड़ाया, वंस एक दफ़ा। एंड ही सॉर्ड अपवर्ड, ठीक है ना, सॉर का मानी मैंने आपको बता दिया, साइड का माना होता है हवा में उड़ना या ऊपर की तरफ बढ़ना। ठीक है, फिर उसने एक बार अपने परों को फड़फड़ा दिया और वो ऊपर की तरफ बढ़ गया। ज़री बात है, परों को जैसे फड़फड़ाता है तो हवा को नीचे धकेलता है और ऊपर की तरफ परिंदा बढ़ता है। ये एक मतलब कि साइंटिफिक यानी अप्रूव्ड है कि जहाज़ भी इसी तर्ज पर बने। अच्छा, आगे है। ही अटर्ड अ जॉयस स्क्रीम एंड फ्लैप्ड देम अगेन, ठीक है, फ्लैप्ड का मानी मैं पीछे बता चुका हूँ, फ्लैप्ड मानी फड़फड़ाने को कहते हैं, देम अगेन मतलब अगेन खिलाफ, ठीक है, और अगेन दोबारा, सॉरी वो अगेन दोबारा को कहते हैं, सही है। और स्क्रीम का मानी होता है चीखना, पुकारना, सही है। जयफुल, जय खुशी को कहते हैं, ठीक है। और अटर्ड क्या कैसा कहते हैं, अटर्ड वैसे इसको कहते हैं धीमी आवाज़ में कहना, सही है। उसने खुशी भरी चीख मारी और उन्हें फिर से फड़फड़ा दिया, सही है। अच्छा, ही सॉर्ड हायर, वो ऊपर चढ़ गया, ठीक है, सॉर्ड ऊपर बढ़ना, सही है, हायर ऊंचे को। ही रेज्ड, उसने बढ़ाया, हिज ब्रेस्ट, अपनी जो छाती थी या सीना था। एंड बैंक्ड अगेंस्ट द वाइंड, उसने अपना सीना निकाल और हवा में एक पर ऊपर करके उड़ने लगा, सही है। अच्छा, बैंक्ड कमानी होता है एक पर ऊपर करके उड़ना, बैंक कमानी एक पर ऊपर करके उड़ना, इस चीज़ को आप याद रखना, ठीक है। और फिर उसने ये वाली आवाज़ निकाली, गा गा गा, ठीक है ना, गाओ। अच्छा, नेक्स्ट पे चलते हैं। हिज मदर swooped past टाइम, ठीक है, उसकी माँ उसके करीब से झपटी, सही है, उसके करीब से झपटी, यानी कि सूप झपटने को कहते हैं। हर विंग्स, उसके पर, मेकिंग अ लाउड नॉइस, पर उसकी जो मालदा के पर थे, माँ के पर थे, वो बड़ी आवाज़ शोर पैदा कर रहे थे। नेक्स्ट पे है।
ہی آنسرڈ ہر، اس نے جواب دیا ہر اس کو، ود another scream ایک دوسری چیخ مار کر، یعنی کہ کچھ منہ سے آواز نکال کر. دین his father فلون، ٹھیک ہے، فلیو اڑنے کو کہتے ہیں. دین his father flew over him scream، تب اس کا باپ چیختا ہوا اس کے اوپر سے، اس نے بھی اسکریم کیا یعنی کہ کچھ منہ سے آواز نکالے، اور اوور him اس کے اوپر سے گزرا، ٹھیک ہے، تب اس کا باپ چیختا ہوا اس کے اوپر سے گزرا. اچھا نیکسٹ ہے دین ہی سا، پھر اس نے دیکھا ہز ٹو برادر اپنے دو بھائیوں کو، اینڈ ہز سسٹر اپنی بہن کو، فلائنگ اراؤنڈ ہم اپنے آس پاس اڑتا ہوا، کروٹنگ اینڈ بینکنگ اینڈ سورنگ اینڈ ڈائیونگ. اب یہ دیکھو کرویٹنگ، ٹھیک ہے، کرویٹنگ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ مڑتے ہوئے، اینڈ بیکنگ ایک پر اوپر کر کے اڑنا، ٹھیک ہے، اینڈ سورنگ اور چیختا، سور کہتے ہیں سور مطلب اوپر اٹھنے کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اوپر اڑ رہا تھا، اینڈ ڈائیونگ غوطہ لگا رہا تھا، صحیح، یعنی کہ پھر اس نے اپنے دو بھائیوں اور بہن کو اوپر گرد اپنے ارد گرد اڑتے ہوئے مڑتے ہوئے دیکھا، ایک پر اونچا کر کے ہوا میں اڑتے دیکھا، ٹھیک ہے، اور غوطہ لگاتے ہوئے دیکھا، یعنی کہ اپنے مختلف جو ہے نا کرتب دکھا رہے تھے، یا جو مطلب کہ وہ ان کا جو طریقہ تھا وہ اپنے مطابق کر رہے تھے، ٹھیک ہے. اچھا ہے دین ہی، پھر ہی کمپلیٹلی وہ مکمل طور پر فرگاٹ بھول گئے، فرگاٹن یہ سیکنڈ فرگاٹ بھولا، دیٹ کہ ہی ہیڈ ناٹ آلویز بی ایبل ٹو فلائی، کہ وہ کبھی اڑنے کے بھی قابل نہیں تھا، وہ اب یہ بھول چکا تھا کہ میں کبھی ایسا بھی تھا کہ میں اڑ بھی نہیں سکتا تھا، ٹھیک ہے، آلویز ہمیشہ بین ایبل ٹو فلائی، ٹھیک ہے نا، مطلب کہ اڑنے کے قابل نہ ہونا، ٹھیک ہے، ہیڈ ناٹ. اچھا اینڈ کامنٹس ہمسیلف، اچھا کامنٹس کا معنی بن جاتا ہے آغاز کرنا، ٹھیک ہے. اچھا اس کو مطلب کامنٹس ہمسیلف، خود کو، ٹو ڈائیو، پھر مطلب کہ وہ پوری طرح بھول گیا کہ وہ ہمیشہ اڑنے کے قابل نہیں تھا، اور خود کو غوطہ لگانا شروع کر دیا، ٹھیک ہے، کامنٹس آغاز کرنا شروع کرنا، ہمسیلف خود کو، ٹو ڈائیو غوطہ لگانے میں، اینڈ سور اینڈ کارویٹ، ٹھیک ہے، سور کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اوپر اڑنا، صحیح ہے، اور کارویٹ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کودنا یا اڑنا، صحیح ہے. شریکنگ شریلی، ٹھیک ہے، شریکنگ شریلی، اور اس کا معنی ہوتا ہے چیختے ہوئے، شریکنگ شریلی چیختے ہوئے، یعنی پھر وہ پوری طرح بھول گیا کہ وہ ہمیشہ اڑنے کے قابل نہیں رہتا، اور خود کو غوطہ لگانا شروع کر دیا، اڑنا شروع کر دیا، اور چیختے ہوئے، ٹھیک ہے، اور چیختے ہوئے. اچھا نیکسٹ پہ چلتے ہیں، نیکسٹ پہ ہی ہیز نیئر دا سی نو، اب وہ سمندر کے قریب تھا، فلائنگ اسٹریٹ اوور اٹ، اس کے اوپر بالکل سیدھا اڑ رہا تھا، فیسنگ اسٹریٹ آؤٹ اوور دا اوشین، اوشین سمندر کو کہتے ہیں، اسٹریٹ سیدھے کو کہتے ہیں، فیسنگ سامنا کر رہا تھا. اچھا سمندر یعنی اب وہ سمندر کے قریب تھا اور منہ سمندر کی طرف کر کے بالکل اس کے اوپر اڑ رہا تھا. اچھا آگے ہی سا، اس نے دیکھا، سی سا سون، ٹھیک ہے، سین، ہی سا اس نے دیکھا، ویسٹ گرین سی، یعنی کہ ایک وسیع سبز سمندر، بینیتھ ہم اپنے نیچے، ود لٹل رج. اچھا رج کا معنی ہوتا ہے پہاڑوں کا سلسلہ، ٹھیک ہے، رج کا معنی ہوتا ہے پہاڑوں کا سلسلہ، موونگ اوور اٹ، یعنی کہ اس کے اوپر بھی وہ گزر رہا تھا، موو کر رہا تھا، حرکت کر رہا تھا. اینڈ ہی ٹرنڈ ہز بیک، اور اپنی چونچ کو ٹرن موڑا، سائڈ وز ایک طرف، اینڈ کراؤڈ امیوزڈلی، ٹھیک ہے، امیوزڈلی کا معنی ہوتا ہے خوشی سے، امیوز خوش کو کہتے ہیں نا. اچھا اس نے اپنے نیچے ایک وسیع سبز سمندر دیکھا جس پر چھوٹی چھوٹی لہریں حرکت کر رہی تھی، اور وہ اپنی چونچ ادھر ادھر گھما کر خوشی سے ککڑوں کو کرنے لگا، ٹھیک ہے. تو آگے ہے اینڈ اراؤنڈ ہم ہز فیملی واز اسکریمنگ، اور اس کے آس پاس جو ہے نا اسکریم کر رہی تھی، یعنی چیخ رہی تھی اس کی پورا خاندان، یعنی دو بھائی، ایک بہن، والدین، ٹھیک ہے. آگے ہے پریزنگ ہم، ان کی تعریف کر رہے تھے، پریز تعریف کرنے کو کہتے ہیں. اینڈ دیئر بیکس، اور ان کی چونچیں، وار آفرنگ، ان کو پیش کر رہی تھی، ہم اسکریپ آف ڈاگ فش ایک مچھلی کی قسم ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ارد گرد اس کا خاندان چیخیں مار رہا تھا اور اس کی تعریفیں کر رہا تھا، اور ان کی چونچیں اسے ڈاگ فش کے ٹکڑے پیش کر رہی تھی. ہی ہیز میڈ ہز فرسٹ فلائی، اس نے اپنی پہلی پرواز کر لی تھی، ٹھیک ہے. ہی ہیز میڈ ہز فرسٹ فلائٹ، اب وہ اڑ چکا تھا، اب وہ اڑنے کے قابل بن چکا تھا. امید کرتا ہوں اس جو ہے نا 4 پارٹس آپ کو اچھے لگے ہوگے، ٹھیک ہے. تو میں نے کوشش کیا کہ جتنا آسان ہو سکے آسان کرنے کی. باقی پھر بھی اگر آپ کو کہیں پر مسئلہ پیش آ رہا ہو، سمجھ نہ آئی ہو، لفظ مشکل لگا ہو، ٹرانسلیشن تھوڑی سی مطلب مشکل لگی ہو، تو آپ پوچھ سکتے ہیں، میں کمنٹس میں بتاؤں گا. اس کے لیے اگر آپ الگ ویڈیو چاہتے ہیں تو پھر میں سب کا ایک الگ ویڈیو بنا دوں گا. اور انشاءاللہ اس کی اگلی ویڈیو میں ہم اس کی ایکسرسائز کی طرف آئیں گے. کوئی پہلے ہوتا ہے ہماری جس طرح ترتیب ہوتی ہے، پہلے کویشچن آنسر، اس کے بعد جو ایکسرسائز باقی رہتی ہے پھر اس کو ایک ویڈیو میں کمپلیٹ کرتے ہیں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، شکریہ.